أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
بالكتب الحديث. كأيش يقول عليك خمس الله طلبي شعادة سبات مجھے یاد آتا ہے کہ جلسے میں حضرت بہت حامی رحمت اللہ علیہ کو بیان کرنا تھا, اس سے پہلے کسی قاری نے پڑھا تلاوت کیا, فرمایا میں کیسے بیان کر سکتا ہوں, مگر اس سے بیان کرا رہا تھا کہ اس قاری سے تلاوت لگانی چاہیے, اتنا اثر ہے میں بیان نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بھی ایسا اثر بھی پیدا کرنا ہے, اثر بھی کہ قرآن پاک کا اتنا اثر وہ کرے گا بیان کرنے کا باقی نہیں. مگر ہم لوگوں کا کہاں یہ حال, اگر یہ کہے تو برابری لازم آئے گی, لیکن بات نہیں ماشاء اللہ قاری صدیقی کا مقام نے پڑھا, ہم نے پڑھا قاری صاحب کی پہلے بھی سن چکا ہوں, اور اللہ تعالیٰ خوش ہو سننے کی بھی توفیق جیسے خلاف تلاوت کرم اللہ یہ عبادت ہے, یہ سننا بھی عبادت ہے, اس بہو سنو سننے کا بھی ایک فضل ہے, سننا بھی ہے بہت بڑی نعمت. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن پاک کی حقیقی تلاوت کی توفیق اس کے اثرات سے, اس کے حالات اور کیفیات سے بھی بہرے ورد ہوتا ہے. جو سنا رہا ہوں اسی سے آج سنا رہا ہوں, دعا کیجیے چوکی میں آتا سنایا جو آیا وہ سنا رہا ہوں, آئندہ اس میں دس قاعدے ہیں جو تفصیل نفوس کے لیے عرب آدمی جمع کیا ہے, اس کا ہم لوگوں نے ترجمہ کیا ہے, کبھی کبھی وہ سنایا کرتا ہوں. آج ساتواں قاعدہ سنا رہا ہوں, ساتواں قاعدہ موت اور اللہ عز و جل سے ملاقات کو یاد کرنا ہے. یہ بھی مراقب ہے موت درد نہیں ہے, امام غزالی نے لکھا ہے کل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موت کا مراقبہ سکھاتے تھے, خود فرماتے تھے. ساتواں قاعدہ جو تفیہ نفوس میں مفید ہے بلکہ تفیل ہے وہ کیا ہے, موت اور اللہ عز و جل سے ملاقات کو یاد کرنا ہے. اکثر کی طرح آدمی لذات ہو آئے ہوئے تھے, اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو, ہر لے رہیے معاشی سے نفرت کیا ہونا بنیادی چیز ہے, اسے ڈرنا بھی چاہیے اور بنا بھی مانا چاہیے. اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو اور ہر شخص دیکھ بھال لے کہ کل کے واسطے اسے کیا بھیجا ہے, بیان و قرآن سب قرآن میں ہے, مطلب تصور کتاب نہیں, کتاب تو ہے آئے تھے قرآن کی. اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو اور ہر شخص دیکھ بھال لے کہ کل کے بعد اس نے کیا بھیجا ہے, قرآن کا نیز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اکثر ذکر حال میں لذات یعنی الموت, لذات کو توڑ دینے والی چیز کا کثرت سے ذکر کرو. موت ہی اس دنیا اور دار قرار کے درمیان فیصلہ کرنے والی ہے,
خلق الموت والحیات. موت کا بھی حیات کو وہ سبوتی سبوتی ہے ہی ہے, موت کو بھی سبوتی بنا لیا بل بھی نہیں. اس کی بھی ایک حقیقت ہے, موت کی بھی ایک خلق الموت والحیات. لیکن لوگوں ایوبوں آسر بنا, لیکن ارے کون آسن ہے دور عمل کے, اکثر نہیں فرمایا آسن. کثرت نہ بھی ہو اگر آسن ہے تو مطلوب ہے, اکثر و عمرہ نہیں. اکثر و عمرہ میں ہو بہت سے بہت دیکھ شکر کرتے ہیں لیکن اللہ کے لیے نہیں, اس کا اعتبار نہیں. اکثر و عملہ بہت سے بجائے کرتے ہیں, رات میں جاتے ہیں, یہاں بھی اکثر و عملہ ایک قدم بنا تو رات کھڑے رہتے ہیں, چلتے رہتے ہیں, کچھ نہیں. کوئی درجہ گجرات میں نے دیکھا ہے کہ عورتیں جتھا باندھے میں بہت صبح پہلے بھی یہاں دنیا میں بھی نہیں آتی, وہاں پر سڑکوں بنا رہتی ہیں, عورتیں بہت ہی جو اللہ کے لیے نکل جاتی ہیں, جوتی چپل نہیں پہنتی, پیر میں چھالے پڑ جاتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کچھ نہیں ملے گا دوسری تاریخ میں. وہ کنگن وہ کام بڑا اودنا معصوم دیکھتے ہیں دیگر تاریخ میں. وہ کنگن وہ کام بڑا اودنا, یعنی پہاڑ کو کھودنا اور گھاس کو مارا, گھاس کو پارا, پورا پہاڑ کھود لیا اور میرا کیا ہے گھاس ہے پورا. اور اس طریق میں اور مطلب میں اس طریق میں ایک مرتبہ خدان مارنا اور کوئی زم کا پال آنا ہے سونے کا پہاڑ, ایک نبی خدا مارنا اور سونے کا پہاڑ پار کرنا ہے. کون نبی کہیں سن ان کے تعریف بنا کر کے تھوڑا مجھے تم روز سردار سرم سے تحصیل لے آئے, تحصیل اللہ کے راستے کو آسان کیا. زمانے میں کمال کیسے ہوتا ہے, کوئی چیز آسان کر دیا ترقی آتا ہے, ان کی تعریف ہوتی ہے. یہ نبی آتا ہم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریق کو آسان فرمایا, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس سہولت سے فارغ ہونا چاہیے. رہا یعنی موت لذتوں کو توڑنے والی چیز یعنی موت کو کثرت سے یاد کرو. موت ہی اس دنیا اور دار قرار کے درمیان فیصلہ کرنے والی ہے, موت ہی اس دنیا اور دار قرار کے درمیان فیصلہ کرنے والی ہے. اور عمل کے وقت اور عمل پر جزا کے درمیان حد فاصل ہے, اور عمل کے وقت اور عمل پر جزا فاصل کون یہ موت ہے. موت کے بعد جزا کا دور شروع ہو جاتا ہے. یہ دور جو ہے کیا دار عمل ہے, دار عمل ہے. اور موت کے بعد دور جزا ہے. اگر شاہ عبد العزیز صاحب لکھا ہے کہ جب تک رکنا یہاں ہے تک ہے دار عمل ہے, جب یہاں گیا دار جزا, اب اس کے بعد کیا ہوگا, ماندہ بنے گا کیا ہوگا, شکر بنے گی کہ بالکل پرسن بنے گا کہ کیا ہوگا, یہاں کے بعد کچھ نہیں کر سکتے آپ. آج ہی نہیں ڈاکٹر جو آدمی ہم کو سمجھ ہی نہیں آتا کہ کون سا مرض ہے, ہم لوگ پاس ایسی جو آتے ہیں ایسی جو آتے ہیں وہاں ڈاکٹر نے لے جائے کہتے ہیں سمجھ نہیں آتے درد کا, روزانہ ایسی جو آتے ہیں درد کا بڑے بڑے لوگ. جب رکما یہاں گیا اب دار آ کر سب آپ لکھا, جب تک یہاں رکما ہے دار دنیا ہے, اور جب نیچے گیا دارے آ کر مثال دیا. ہر وقت ہم دور آخر سے بھی گزر رہے ہیں اور دور عمل سے بھی. وہی فارغ ہے, موت ہی فارغ ہے. توشا پہلے بھیجنے اور توشا کے بعد بدلا ملنے, توشا بھیجا دنیا ہی میں ہے اور اسی موت کے بعد توشا ملنے کا وقت ہو رہا ہے. دار الجزا
چنانچہ موت کے بعد گناہوں سے توبہ اور استغفار کی کوئی گنجائش نہیں. کل جو کرنا ہے آخر موت ہے, کل جو کرنا ہے آنے والی کسی چالی جائے گی, جانے والی جائے گی. تو ایسا پہلے بھیجنے توشا کا بدلہ ملنے کے درمیان جیسے پاری کون ہے موت, جیسے موت کے بعد گناہوں سے توبہ اور استغفار کی کوئی گنجائش نہیں, اور نہ موت کے بعد حسرات کی کثرت کی کوئی گنجائش. جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا ملائسوتی توبہ للذین یعملون السیئات حتى اذا حضر اهل الموت قال اني تبت الان. اور ایسے لوگوں کی توبہ نہیں جو گناہ کرتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے سامنے موت آ کھڑی ہوئی تو کہنے لگا کہ اب میں توبہ کرتا ہوں, ختم. بہت مول 60 سال کی عمر, 70 سال کی عمر, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو آمین. پھر موت ہر ایک کو یقینی طور پر پکڑ لینے والی اور بلا غیر سب کو آنے والی, سب کو لانے والی. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ لیں یقیناً جس موت سے فرار اٹھا کر کے وہ تم کو آگے پہنچے گی. اسی لیے اللہ کا اشارہ فرمایا اے ماتا کون جلدی کور بولو کن تو کی مرضی مشی, تم جہاں کہیں بھی ہو موت تم کو آ پڑے گی, اگرچہ تم چولہے کے مضبوط محلوں میں محل. بہت سے لوگ ہیں جو گھر سے گاڑی چلاتے ہوئے نکلتے ہیں اور کفن میں لگتے ہوئے لوٹتے بہت سے لوگ ہیں جو گھر سے گاڑی چلاتے ہوئے لڑتے ہیں اور کفن میں لگتے ہوئے لوٹتے ہیں. ہاں سر ملا تو رائے گھر سے باہر گاڑی نکلتے نکلتے نیا سر پہ لڑکے گاڑی نکال رہے جا رہے. بہت سے گھر والوں سے اپنے لیے کھانا تیار کرنے کو کرتے ہیں اور بغیر کھائے ہوئے مر جاتے ہیں. بہت ہوا جلدی چاول چاہ بنا کے بھی رہے ختم, یہی کہیں کا واقعہ ہے. جلدی ابھی مجھ سے گئے گئے تھے ہم لوگ بچے ابھی واقع. بہت سے گھر والوں سے اپنے کھانا تیار کرنے کو کہتے ہیں بغیر کھائے پھر مر جاتے ہیں. بہت سے لوگ لباس پہنتے ہیں کپڑوں کے بٹن بند کرتے ہیں اور پھر کپڑوں کے بٹن اسے دینے والا ہی کھولتا ہے. کبھی ایسا سنا نہیں ہے, سلمان کے ڈرے نکل آئے تھا کیا؟ ہم لوگ بھی کیا سامنے ہیں. ہم سب کہتے ہیں کہ 60 سے 70 تک تو محنت ہے ایک ایک سال کی, جو حضور کے سردار نے فرمایا کہ عمر کے محنت ہے کہ 60 سے 70 60 سے 70 تو ایک ایک سال کی محنت, اور اس کے بعد ایک ایک دن کی فرصت, 70 کے بعد پھر فرصت ایک دن کی, ایک ایک دن نمبر نہیں ہے. جو 80 سال کا ہوتا 90 سال کا ہوتا حضرت فضیل ابن عیاض نے واقعہ فرمایا ہے, اے جوانو تم اس نفرت میں نہ رہو کہ تمہاری موت بڑھاپے میں آئے گی. فضیل ابن عیاض
ارے جوانوں یہ نہ سمجھو کہ تمہاری موت بڑھاپے میں آئے گی. نہیں دیکھتے کہ باغوں میں بور آئے ہوتے ہیں, آدھی جتی وہ بھی گر جاتے ہیں. یہ مثال دیا بہت. اب دنیا مر ہے بولا آخر تو مک ملا ہے. اب تو نہیں بات نہیں ہے, یہ حضرت قدیم کا بات ہے. اب یہ بات تھوڑی سنتا سمجھتا ہے. اب دنیا خدے کا یاد ہے بہت. اے لوگوں, اے جوان ہو تو بہت سے ابھی چھپے آتے ہیں, یہ اور ہوتا ہے آدھی آدھی خرم. تم اس عمر میں نہ رہو کہ تم بڑھاپے تک پہنچو گے. دیکھ لو باغوں کا حال ہے اور پھر بوڑھوں کو خراب کیا. یہ جوان تو بڑھاپے کے منتظر ہیں, اے بوڑھو تم کس کے منتظر ہو؟ یہ بات دنیا کے بھی بنون ہے, آخر کو بھی بنون ہے. فکون ملے ابلائی آخر بلا تکون ملے ابلائی دنیا. بنون دونوں کے ہیں, لڑکی اولاد. دنیا کے بھی بنون ہے اور آخر کے. کیا فرماتے ہیں حضرت علی؟ فکون ملے ابلائی آخر بلا تکون ملے ابلائی دنیا. دنیا کیوں؟ دنیا مدبر بلا آخر تو مدبر. آنے والی کو دیکھو, اس کی ڈر سے بچو, اس کی استعمال کرو. جو چیز جا رہی ہے جانے دو, تو دنیا ایک ہی سگریٹ تمہارے پیچھے, وہ خود تم سے بھاگتی چلی جا رہی. کیا بات ہے دنیا میں؟ یہ وار ہمارا نا, یہ وار ہر گاڑی کا وار ہے. تم اگر خدے لے جایا بہت مشہور ہے, جانے ڈاکو تھے, ڈاکو کے سردار تھے اور پھر احمد اللہ کے سردار ہو گئے. تو یہ وار کیا پر بندہ کی موت کو یاد کرنے میں بہت فائدہ ہے. موت کو یاد کرتے رہنے سے غافل پھر بیدار ہو جاتے ہیں. اس سے مردار دلوں کو زندگی نصیب ہوتی ہے. وہ بندہ اللہ عز و جل کی طرف بہت خوبی متوجہ ہو جاتا ہے اور اللہ عز و جل کی طاعت سے اعراض و غفلت ظاہر ہو جاتی ہے. موت مراقبہ موت بھاری ہے. علوم علم بہت لکھا ہے. حضرت سعید نے جو ہے نے فرمایا, اگر موت کی یاد میرے دل سے جدا ہو جائے تو مجھے اندیشہ ہوگا کہ میرا دل فاسد ہو گیا. اللہ اللہ بندہ برابر خیر پر باقی رہے گا جب تک وہ مرنے کے بعد قیامت کے دن اللہ عز و جل کے سامنے اپنے کھڑے ہونے اور مرنے کے بعد اس کے پاس جانے کا استعداد رکھے گا. بڑا محمد میری پانی ہے جو ایسا ہے سب کچھ مغل کافی کافی تک کر دیتے ہیں. بہت ضائع کرتے تھے سردار صاحب. ان سے کوئی پوچھتا کہ حضرت بڑا محمد میرا کیسا ہے؟ کیا میرا پوچھتے ہو؟ میرا اس پر پوچھا جب اللہ کی طرف سے اللہ ہو جائے گی جب چلے جائے کوئی نہیں آتا. ہم نے خود سنا مارا سے شاید کے لیے نہ سنا مارا ٹہل رہے تھے. وہ داری بھی نہیں کرتے تھے یہ اتفاق سے. تو پیر شدری حافظ علماء کا در دے روشو زندی وہ وسلا کی درہ دے شباب ہو گئی. مہا شاہ اس پتا تھا میں نے پوچھ سنا شاید کیجیے نہیں سنا. یوں پڑھتے نہیں تھے پڑھنے تو وہ شیر ایک آدھ پڑھا تو وہی یاد ہے لوگوں کو. پھول کیا جا رہے بستر پر بس وہی شیر ہے. ان کو بھی شیر سمجھتے رہیں. میں نے کہا یہ بھی پڑھتے تھے رات کے پچھلے حصے میں کچھ دولت ڈبتی ہوتی ہے جو سوتا ہے وہ کھوتا ہے جو رکھتا ہے وہ پڑھتا ہے. یہ ہمارے والد پڑھا کرتے تھے. ہم ان لوگوں کو خالی وہی یاد ہے کہ کیا جائے پھر برتن میں اس میں بھی طرح بڑائی کرتی ہے نا حضرت کی پیروں کی مریدوں کی کرتی ہے. اور یہ جو تعلیمات فرماتے تھے یہ پیر مقصود نہیں ہے
اس کی تعلیمات مقصود ہیں. مقصود نہیں متبرک کہتے تھے, پھر متبرک نہیں ہے, اس کی تعلیمات متبرک, اس کو لو. پیر شدی حافظ میں قدم میں چل رہے تھے, میں اتنا زیادہ بول گیا, کبھی انہیں نہیں سنا تھا, کبھی شیر معلوم کہ اس کا استحضار معاشا سنا تھا, رہتا تھا بھی پڑھا تھا. تو پیر شدی حافظ میں قدم بے روش ہوں, زندگی وہاں وسلا کی درہدے سبا بول رہے, جوانی میں سب کرو, اب تو تم نہیں ہوں گے. حضرت اپنے سر مخاطب کر کے حافظ کا اسے حافظ کا اسے مل کر تو پیر شدی حضرت کے آخر جو مضمون ہے اسی پر ہے کہ سب سے پہلے قبر میں اللہ تعالیٰ کے یہاں طہارت پر سوال ہوگا. طہارت ہوگا حاشر میں تو نماز کے متعلق پورا رسانہ ہے, عقیل رسالہ وہ ہے ہمارا جو یہ حدیث سرحد حضرت کے سامنے آئی جل جا کے تو کل پیشاب کو ہوتا ہے بوڑھے ہو یاد جہاں بھی تو پیشاب کر پھر لے رکھوایا, کوئی چیز پیشاب کی کوئی چیز نظر نہیں چاہیے ہمارے, کوئی نجاست کی چیز نظر نہیں چاہیے, لیکن اس برتن کو بھی کبھی نہیں رکھوایا. بس اتنا استحضار ہو گیا کہ سب سے پہلے طہارت متعلق ہوگا, پورا رسالہ ہے. یہ چوپی شدی حافظ الما قلم رندی وہ حوصلہ کی در ہے, یوں سو نال ہوتا ہے, خون دل پینے کو لخت جگر کھانے کو, یہ بھی شیر تھا کہ نہیں, یہ کوئی نہیں پڑتا. خون دل پینے کو لخت جگر کھانے کو یہ غذا ملتی ہے جانا تیرے دیوانے کو, ہم نے اسے شیر ڈالا ہمیں یہ سب تھوڑا چوپی پورے دل پینے کو لگتے جی گئے تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس پر یقین پہلے دے اور وہ عمل کے بھی توفیق دے. ایمان میں ذوق ہو گیا ہے, یقین سب سے پہلی چیز جو آئے گی امت میں, یقین کے اندر ذوق کمزوری, یقین ہی آخرت ہے, یقین ہی نہیں ہو چل رہا ہے, چل رہا ہے, چل رہے ہو یہ معلوم ہو جائے کہ ہم چل رہے ہیں, پولیس کا ہمارے اوپر نگرانی ہے, چلے گا بے قاعدگی نہیں چلے گا, مانا کسی کی نگرانی ہو پھر نہیں چل سکتا. مست کافی میں نے یہ یہی ہے کہ اللہ کے لیے استقامت کیا کریں, ہماری پسند آ گئی نہ پسند ان کو, ہمارا سونا پسند آئے نہ آئے, ہر ساری انداز ایسا پیر نہیں پھیلاتے تھے مولانا. اللہ اللہ کسی نے کہا حضرت آپ پیر ہی نہیں پھیلاتے, کیا کیا اپنے آقا کے سامنے میں کیسے پیر پھیلا. حضرت خواجہ بابی جانے حضرت بہاء الدین نقشبند, یہ کسی نے کہا آپ کے لیے کوئی کرامت ہے, لگا کرامت کوئی کرامت ہے, کہا بہاء الدین کی ایک کم کرامت ہے کہ باوجود اتنے گناہوں کے چل رہا ہے اور زمین نکل رہی ہے. راس سلسلے سے نقشبندیہ خواجہ بہاء الدین نقشبند ہیں, ان کا تعلیم بہت سر سمجھا گیا, انہوں نے کئی دن تک روتے رہے اللہ سے کہ اللہ تعلیم مشکل ہو رہا ہے, ہم کو آسان تعلیم دیجیے. بہاء الدین کی ایک کم کرامت ہے, کسی نے حضرت کوئی آتا غلام نہیں ہے, یہ کوئی خادم غلام نہیں, خادم نہیں ہوں غلام پہ ہوں, خادم نہیں, کہا غلام کو خادم کی ضرورت نہیں ہے, میں خود غلام ہوں. غلام کے لیے غلام کی کیا ضرورت ہے, کوئی آپ کا خادم نہیں, کہا آقا کے خادم کے لیے آقا آقا کا رہا آقا ہے نہیں تو خادم کیا ضرورت ہے. یہ موت کیسے حاجی اپنے جو مالک کے سامنے یہ حضرت عائشہ کو مانا, اور مائی جیور نے یوں ہی تھوڑے مانا, ہار رکھتے تھے, ہار رکھتے مگر وہی اس آدمی جھک گیا. ماں قاسم سنجے تھے اسلام حکم الامت, اور میں الہ آباد کا بھی نام لیتا ہوں تاکہ میں الہ آباد کو نہیں پائے, خواجہ محمد حسین الہ آبادی, کیا تھے زبردست
لیکن کیونکہ قوالی سننے لگے تھے تو تھوڑا لوگ پہلی لگی ہے تو بہت زبردست آگے حضرت سعید بن جبیر نے فرمایا کہ اگر موت کی یاد میرے دل سے جدا ہو جائے تو مجھے اندیشہ ہوگا کہ میرا دل فاسد ہو گیا. بندہ برابر خیر پر باقی رہے گا جب تک وہ اپنے مرنے کے بعد قیامت کے دن اللہ عز و جل کے سامنے اپنے کھڑے ہونے اور مرنے کے بعد اس کے پاس جانے کا استحضار رکھے گا. خدا کے سامنے خدا کے سامنے کھڑا ہونا ہے, لیکن جج کے سامنے کھڑا ہونا مشکل, حاکم کے سامنے کھڑا ہونا مشکل. گھر خالہ مزدور تھا, اسکول کے ڈپٹی تھے, بند علی جو ڈاکٹر سے آپ کو سمجھا رہا تھا, خواجہ صاحب جا کے پیچھے کھڑے ہو گئے. وہ جانتا نہیں تھا, جب دیکھا بے ہوش ہو گر گیا, جا کے اگر تھل نہیں سکا, ایسا دیکھا تو خدا کے سامنے کھڑے ہونے سے کتنا ہم کو ڈرنا چاہیے. جب ایک میرے جیسے آدمی کو دیکھ کر جب وہ گر گیا بے ہوش ہو گیا, خواجہ صاحب نے حضرت نے کہا کیا یہ خیال ہونے لگا بچی, بولے یہ تو مطلوب ہے آپ کو نہیں کہے تھے. حضرت صوفیہ علی بن معاینہ نے فرمایا, حضرت ابراہیم نخعی فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے نفس کے سامنے جنت پیشی, وہاں کے پھلوں کو کھا رہا ہوں اور اس کی نہروں سے سیراب ہو رہا ہوں اور وہاں کے حوروں سے معاوضہ کر رہا ہوں, پھر میں نے اپنے نفس کو جہنم میں پیش کیا تو وہاں کے زخم کھا رہا ہوں. اس طرح جنت کا بھی اور جی آپ عائشہ فرماتی ہیں کہ شروع میں آیتیں جہنم اور جنت کے متعلق نازل ہوئی تاکہ جنت کی نعمتوں کو سن کر ہمارے سارے کا شوق پیدا ہو جائے, دولت کی آیتیں اس لیے تاکہ وہاں کے تکلیف دہ چیزوں کو معلوم کر کے جہنم کا خوف اور اس کی بنا پر معاشی سے نجات ملتا. پھر میں نے اپنے نفس کو جہنم پر پیش کیا کہ وہاں کے زخم کو کھا رہا ہوں, اس کے سڑے ہوئے لہو اور پیپ کو پی رہا ہوں, اس کی زنجیروں اور سوک میں بنا ہوا ہوں. پھر میں نے اپنے نفس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اے نفس کون سی چیز تو چاہتا ہے, جنت بھی سامنے ہے. تو اسے جواب دیا کہ میں دنیا میں نیک اعمال کرنے کے لیے واپس جاؤں, یہی چاہتا ہوں. ابراہیم نے فرمایا, میں نے ان سے کہا تو آرزو میں سے ابھی عمل کر لیں, تو آرزو میں ہے ابھی عمل کر لیں, اور تو نفس سے یہ بھی کہا کہ اے نفس اگر میں مر گیا تو موت کے بعد میری طرف سے کون نماز پڑھے گا, تو پڑھ ہو جاتا, اور کون میری طرف سے روزہ رکھے گا, اور کون ہے جو میری زیادتیوں اور گناہوں سے توبہ کرے گا. اس وقت تم کو توبہ کرنے کی مہلت ہے, نماز پڑھنے کی مہلت ہے, روزہ رکھنے کی مہلت ہے, ذکر کی مہلت ہے, پھر مہلت نہیں ملے گی. اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو یعنی مطلب تسکیہ نفس کے لیے یہ مضمون بھی ضروری ہے کہ موت کا حصہ اللہ مراقب ہے, موت بہت لکھا ہے وہاں بلا رہے ہیں موت آنے والی کی سے تعلیم ہے. اس کے بعد ہے پھول کیا ڈالو گے پھر بڑھ گئی آپ یہ تو سے نہ ڈالی جائے گی. بہرحال اس وقت سنا لیا ہمیں سوچتا ہوں کہ شاید بڑی مدد کا ہے.
یہاں ہمارے سالانے وہاں کے جو مل انعامات ہے اسے نوازے لائی نہیں سبحان اللہ کا بھی آج سب دشواری نہیں دین آسان ہے دین اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کے لیے پر چلنے کی مگر وہ یہ تھے ایک مرتبہ اللہ کہنے کو دنیا معافیا سے بہتر سمجھ یہ بھی تو ہے کرو تب تو ایک صاحب گئے ایک بزرگ تھے ایک بادشاہ کے گئے بادشاہ نے کہا پتا کچھ نصیحت ہی نہیں قبرستان بھی رہتا ہے نوکر کہا تمہارے باپ نہ اس میں دفن ہو اس میں دادا کہاں گئے دفن ہو گئے یہ ورث یہ کم ہے دیکھو ایک ورث تم کو بھی جانا کل لے جاؤ لوکالو کل لے جاؤ ماں کا فلان فلا لوکال یومن ماں کا ہر دن کہا جاتا ہے فلاں مر گیا ہر گوبر مرکبہ ثابت ہو رہی ہے مراقبہ موت جو پالو کل یوم مات فلا فلا جو پالو یومن مات عمر عمر اللہ تعالیٰ ہم سب لوگ اس طرح کو سمجھنے کی کوئی مشکل نہیں پائے کہتے بھائی دیکھو وہیں میں جاتے ہو آپ کوئی پائے رکھو گے نہیں ذرا سا سوچ لو سوچ رہے کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دائر بھائی کوئی مشکل ہے خبر جاتے اکیلے اس پر بہت غلط تھی پخانے میں جاتے کوئی پائے رکھتے ہو نا اب سندر مطابق پیر رکھنا ہے بھائی تو بھائی رکھو پہ اس پر کبھی کہتے تھے کہ میں حضور کی تم لوگوں کی زیارت کراؤں گا یہ تھا تو بہت سب لوگ خوش کیا بات سب لوگ خوش ماشاء اللہ مبارک زیارت ہوگی انشاءاللہ زیارت ہوگی سب لوگ خوش اب سندر مطابق بات کیا آج ایک سندر کو بیان کیا تو حضور تصور میں آگے نہیں یہ سنت کسی حضور سے یہ زیارت ہے وہ زیارت جسمانی ہے جو اپنے قبضے میں نہیں ہے اور اس سنت کی یاد دہانی حضور کی یاد دہانی ہے زیارت ہے اس کا استعمال کرو جو کام کرو سکتے کہ حضور کی سنت حضور کی زیارت روحانی یہ بہت ہوتا تھا ادھر یہ زیارت نہیں ہوئی کبھی کہتے تم لوگوں ناشتہ کراؤں گا تو ہم لوگ سوچتے تھے آئے ہی رہے یہ بھی ناشتہ تھا اب یہ سب باتیں بیان کر رہے تھے جنت کی دور تک کی تھی منتظر ہوتے ہیں لوگ کہاں بھی جہاں یہ حدیثیں جو بیان کیا ہے یہ ناشتہ نہیں ہے اللہ میں بتا دیتے ہیں ہاتھ ہی وقت ہوتی اشار کو بیٹھا یہ میرا ناشتہ ہے حاضی لفظ مل جاتا تھا حضرت کو نہیں ملا یہ بعد میں مجھے دیکھا رہتے بہت خوش ہوتے ہاتھ ہی وقت ہوتی یہ جو میں اشار سے بیٹھا یہ میرا ناشتہ ہے اگر یہ نہ اگر یہ ناشتہ نہ کروں تو اپنے بول اپنے جسم میں دو محسوس کر پاؤں جب لوگ کہتے ہیں ناشتہ نہیں بھائی دو ہادی رد ہوتی یہ میرا ناشتہ ہے یہ جب نہیں ملتا تو میں اپنے بدن میں سوکھ محسوس کرتا ہوں کبھی ناشتہ ہوا بھی نہیں حضور کی سنت کی یاد دہانی یہ خود حضور کی زیارت روحانی زیارت وہ بس میں نہیں ہے یہ تو بس میں اس تصور سے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہم اس طرح توڑا ہے اور واقعی یاد آ جاتا ہے نہیں درسوں میں ہر ایک پاس موقع رہتا ہے ادھر بات کرنے میں بائیں درس ہوتا ہے نہیں کہنا پڑتا اچھا بھائی اب ادھر سو رہا ہوں حضور کی سنت دائیں طرف ہو جائے گی ہاں جی بھگوتی اگر میں نہیں پاتا اپنے بدن میں دیکھا بدن میں دو محسوس کرتا ہوں اللہ تعالیٰ جو آئین تاریخ ہے اللہ تعالیٰ اس پر چلنے کی
رہنے کی توفیق آمین. اللہ کی رضا اور خوشحالی ہے, اللہ اس سے ہم سب کو بارور فرمائے. اس سے بڑھ کے کوئی کام نہیں, ہمیں سبھی کام ہو رہا ہے, لیکن یہ جو اللہ کے قریب کی وضاحت, اس کے چلنے کی ترغیب, بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ اس پر مجھے بھی کامدن فرمائے اور ہمارے بچوں کو بھی, ہمارے متعلقین کو بھی. یہ یاد دہانی, یہ دنیا جو ہے رہنے کی جگہ نہیں ہے, دنیا سے نجات پا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ وہاں کے معاملے کو آسان فرمائے اور جنت الفردوس میں ہم سب کو جمع فرمائے. اللہ امینی اسر پر جنت وما قرب الیہ من قول عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہ من قول. ارے فرماتے تھے کہ ہمیں ایک وقت تو پڑھ دیا, دعا کر لیا کرو, بہت زیادہ سر دی. اللہ امینی اسر پر جنت وما قرب الیہ من قول عمل, یہ اللہ ہم جنت کا دعا کرتے ہیں اور ہر اس عمل کا سوال کرتے ہیں جو جنت کے قریب کر دیں. وہ اعوذ بک من النار, جہنم سے نجات مانتے ہیں اور ہر اس عمل سے جو جہنم کے قریب کر دیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عافیت دے اور جنت الفردوس میں مقام دے اور اس میں رضا سے اور اپنی رویت اپنے دیدار سے ہم کو مشرف فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, برحمت سید النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم.